أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کھوجا پیرائی شیعہ اثنا عشری جماعت کی جانب سے ماہ رمضان میں یہ علمی اور فکری نشست کا جو سلسلہ شروع ہوا ہے یقیناً آپ حضرات اس سے واقف ہیں اور جو مختلف پروگرامز ہو رہے ہیں اسی پروگرام میں سے ایک پروگرام تھا جو دو ٹاک شو تھے ان میں سے ایک ٹاک شو کل آپ لوگوں نے جو ہے وہ دیکھا اور آج یہ دوسرا ٹاک شو ہے جس کا موضوع ہے اسلامی انقلاب اسلامی ایران کا مستقبل ایک جائزہ کے عنوان سے اور اسی حوالے سے انشاءاللہ جو ہے وہ ہم اپنی گفتگو کریں گے پروگرام کا جو انداز ہوگا وہ کچھ اس طریقے سے ہوگا کہ انشاءاللہ ہم کوشش یہ کریں گے کہ 40 سے 50 منٹ کے درمیان جو ہے وہ ہماری گفتگو ہوگی پینل کے ساتھ اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم آپ حضرات کے جو ریٹن کوئسچنز ہوں گے وہ ہم کوشش کریں گے کہ جتنے زیادہ ہم انٹرٹین کر سکیں وہ ہم کوئسچنز کو انٹرٹین کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ہمارے پینل سے جو ہے وہ استفادہ کر سکیں جب حبس بہت بڑھ جاتا ہے جب گھٹن شدید ہو جاتی ہے جب آدمی کے لیے زندگی بوجھ بن جاتی ہے ایسے میں اگر ٹھنڈی ہوا کا ایک جھونکا آ جائے تو اس سے بڑی نعمت اور کیا ہو سکتی ہے 1979 سے پہلے ایران میں جب مظلوم لوگوں کے لیے جینا محال ہو گیا جب زندگی سسکنے لگی جب آدمیت بلکنے لگی جب دین کا مذاق اڑایا جانے لگا جب اسلامی اقدار کو پاؤں تلے روندا جانے لگا جب انصاف کرنے والوں نے انصاف کرنا چھوڑ دیا اور ظلم کرنے والے بے لگام ہو گئے تو مرد و شکن امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے وہ انقلاب بپا کیا جس کی مثال تاریخ میں ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی اس انقلاب نے زندگی کو جینے کا سلیقہ دیا عزم کو حوصلہ دیا دینی اقدار کو معاشرے میں صحیح مقام دیا مظلوم کو ظالم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا سلیقہ دیا یہ انقلاب ایک دن یا دو دن کا قصہ نہیں تھا بلکہ اس کے پس منظر میں امام خمینی رحمت اللہ علیہ کی بصیرت کی ایک لمبی داستان امام خمینی مستقبل شناس تھے انہوں نے ماں کی گودوں میں پلنے والے بچوں پر محنت کی اور انہیں اپنا لشکری بنایا 1979 میں امام خمینی کی واپسی کا منظر نہ تو ایرانی قوم کبھی بھولے گی اور نہ دنیا کی اور کوئی طاقت اسے فراموش کر سکتی ہے شہد کی مکھیاں کیا چھتے کی طرف اس طرح لپکتی ہیں جس طرح ایرانی قوم امام کے گرد جمع ہوئی انقلاب اسلامی کا یہ سلسلہ 1979 سے چلا تو آج تک الحمدللہ چل رہا ہے اس انقلاب نے اپنے 28 سالہ سفر میں بہت سے نشیب و فراز دیکھے بہت سے خطرات سے نبرد آزما ہوا امام خمینی کی رحلت کا صدمہ بھی برداشت کیا لیکن اپنے سفر پر گامزن رہا کیسا گزرا یہ 28 سال کا سفر یہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں ہم آج اس موضوع پر گفتگو کرنے جمع نہیں کہ اس انقلاب کے پس منظر میں کیا تحریک کا فرما رہی کس طرح امام خمینی کی شخصیت نے ایرانیوں کے دل و دماغ کو جیتا اس انقلاب کے ان سالوں میں کیا کھویا کیا پایا کیا یہ سفر اب بھی اتنے ہی عظیم و شان کی اور شوکت کے ساتھ جاری ہے یا نہیں ان سوالات کے جوابات تو ہم سب کو معلوم ہیں انقلاب دشمن کی نگاہوں میں ہمیشہ سے کھٹکتا رہا ہے اور کھٹکتا رہے گا اس انقلاب کو نیست و نابود کرنے کے لیے طرح طرح کے حربے آزمائے گئے آج ہم اس ٹاک شو میں اپنے پینل سے جو بات کرنا چاہیں گے وہ اس انقلاب کو آج کے دور میں درپیش یہی مسائل اور چیلنجز ہیں اور ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ انقلاب اسلامی ان چیلنجز کا مقابلہ کس طرح کر رہی ہے اور ہمیں یہ اندازہ لگانا ہے کہ ہماری بہترین رائے کے مطابق انقلاب اسلامی ایران ان خطرات سے مقابلہ پوری طرح کر پائے گا یا نہیں یہی وہ سوالات ہیں جو ہر مومن کو ذہنی طور پر پریشان کرتا ہے کہ کہیں خدا نہ خواستہ ایسا تو نہ ہوگا کہ دشمنوں کی سازش کے مقابلے میں انقلاب کو نقصان پہنچ جائے مومنوں کے ذہن میں اسی تشویش کا جواب ہم آج اپنے پینل سے لینے کی کوشش کریں گے آج ہمارے ساتھ ہمارے پینل میں موجود ہے جیسا کہ پہلے ہی جو ہے وہ
इंट्रोडक्शन करवाया जा चुका हमारा डॉक्टर साहब डॉक्टर जाहिद अली जाहिदी साहब, आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं कराची यूनिवर्सिटी में और आपका थीसिस है खुद विलायत फकीह के ऊपर। इसके अलावा मौलाना आगा सालेही साहब, आपका भी जाहिर है कि ईरानी इस्लामी इंकलाब के उनवान से बहुत गहरी नज़र है और एक तवील अरसा आपने भी जो है वो ईरान के अंदर गुजारा है। इसी तरह इनके बराबर में मौजूद हैं मौलाना शहरयार आबदी साहब, यकीनन किसी तारुफ के मोहताज नहीं, एक तवील अरसे तक ईरान में मौजूद रहे और मुख्तलिफ उनवानात के अंदर आपकी भी जो है वो गहरी नज़र है। मैं अपने इन तीनों मेहमानों को आज इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। भाई साहब, मैंने जैसा कह सकता कि हमारा जो टॉपिक है वो है ईरान के इस्लामी इनकलाब का मुस्तकबिल, उसके ऊपर हम अपनी गुफ्तगू करेंगे। लेकिन पहले मैं ये चाहूँगा कि जाहिर है कि बहुत ही ब्रीफली, बहुत ही जो है वो अगर मुख्तसरन जो है, अगर आला साहब आला साहरी साहब से मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर मुख्तसरन आप कोई पस मंजर बयान कर दें कि इस इनकलाब का कि क्या वो तहरीक थी, जो कि आज हमारा टॉपिक तो नहीं है, हमें जाहिर है कि मुस्तकबिल पर गुफ्तगू करनी है, लेकिन जाहिर है कि टॉपिक्स को जो है वो मिलाने के लिए तमीदन अगर आप चाहें तो मुख्तसरन अगर पस मंजर पर आप थोड़ी सी रोशनी डाल दें। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين أما بعد قبل اس کے کہ میں اصل بحث کی طرف جو ہے جو سوال میری طرف بادامی نے منتقل کیا اور غیر منتظر اس کی طرف آؤں، ایک تو چھوٹے چھوٹے تذکر ہیں جس کو میں دینا بہت ضروری سمجھتا ہوں قبل اس کے کہ ہم اصل بحث کے اندر بات، ایک تو اخلاقی طور کے اوپر ایک تذکر ہے خود انتظامیہ کے لیے کہ میرے پیچھے جو بینر لگا ہوا ہے آپ اس میں آیہ قرآنی کا ترجمہ لکھا ہے نیچے اور اسے سب سے آخر میں قرار دیا گیا، جو میرے خیال میں خود ہمارے پیچھے چھپ جانے کی وجہ سے کسی کے بھی پڑھنے میں کاملاً نہیں آ رہا ہوں۔ اگر بے احترامی ہو تو یہ بالکل غلط بات ہے، اور اگر بے احترامی نہ ہو تب بھی اخلاقاً اسے کم از کم نام خدا کے بعد کس سطر میں قرار دیا جانا چاہیے تھا تاکہ لاعقل خوجہ جماعت بھی قرآن کے اس کلمات کے سائے میں اپنے آپ کو جو ہے وہ زیادہ اپنے لیے برکت اور تیمن کو احساس کرے۔ دوسری بات جس کی طرف تذکر دینا چاہوں گا وہ یہ کہ کل بھی میں ایک ٹاک شو دیکھ رہا تھا جو لائیو ہو رہا تھا کیبلز پر، لیکن اس کی کیفیت اس قدر خراب تھی کہ شاید اگر ایک جملہ سنائی دیتا تھا تو تین جملے جو ہیں وہ تقریباً اصلاً نامفہوم ہو۔ تو اگر جو افراد اس کو لائیو ٹیلی کاسٹ کر رہے ہیں اگر وہ اس کام کے اندر ذرا دقت سے کام کو کریں تاکہ اگر ایک محنت جو ہو رہی ہے وہ صحیح طریقے سے سب تک پہنچ سکے۔ تیسری بات جس کو میں اشارہ کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ شاید ہماری شرکت صرف اسی عنوان سے اس موضوع کے حوالے سے رہی ہے کہ تقریباً 14-15 سال کا عرصہ ہم نے ایران میں گزارا شاید اس حوالے سے، والا پولیٹیکل سائنس ہمارا موضوع نہیں رہا اور یہ موضوع پولیٹیکل سائنس سے مر گیا۔ انقلاب اسلامی ایران اگر ایران کے گزشتہ دور کو، جس وقت میں ایران گیا ہوں اس وقت ایران کے انقلاب کو آئے ہوئے تقریباً 4-5 سال گزر چکے، لیکن انقلاب ہمیشہ ایک دفعی عمل ہے، یعنی ایک دفعہ میں ہو جانے والی چیز ہے، لیکن کسی بھی انقلاب کو استقرار پیدا کرنے کے لیے، ثبات پیدا کرنے کے لیے، استقامت پیدا کرنے کے لیے ضرورت ہوتی ہے وقت، اور یہ وقت کوئی چھوٹا وقت نہیں ہوتا، ایک مختصر وقت نہیں ہوتا، ایک طولانی مدت اور طولانی وقت چاہیے ہوتا۔ حتیٰ اس سلسلے میں خود امام راحل کا ایک قول ہے
کہ وہ خود فرمایا کرتے تھے کہ انقلاب کے بعد، کہ درواقع انقلاب ابھی نہیں آیا، انقلاب یہ جو گہوارے میں سوئے ہوئے بچے ہیں یہ اصل انقلاب لے کر آئیں گے. یعنی جن کو پروان چڑھتے ہوئے، جن کو سہنے معاشرے کے اندر ایک ایکٹیو پارٹ پلے کرتے ہوئے ابھی 18-20 سال کا عرصہ لگے. یعنی انقلاب جس وقت آیا تھا اسی وقت انقلاب کی حقیقی صورت کبھی بھی سامنے نہیں آئی، اور اس کو ایک مدت، ایک ٹائم چاہیے تھا جو اس وقت گزر چکا ہے. یہ جو انقلاب کا جب ہم گئے تھے تو اس قبل از انقلاب کے آثار ابھی بھی دکھائی دے رہے تھے، اور جو کچھ ہم نے اس دور میں وہاں کا ماحول دیکھا، حالات دیکھے، لوگوں کے سوچنے کا انداز دیکھا، اس سے پتہ چلتا تھا کہ یہ انقلاب کوئی چھوٹی تبدیلی نہیں، کوئی مختصر تبدیلی نہیں، اور کوئی آسان کام بھی نہیں. انقلاب سے قبل وہاں پر مختلف طاقتیں، مختلف گروپس، مختلف گروہ برسر پیکار تھے، چاہے وہ سوشلسٹ گروپس رہے ہوں، چاہے لبرلز رہے ہوں، چاہے آزادی خواہ ہوں، چاہے دینی ہوں، چاہے غیر دینی، مختلف قسم کے گروہ اور مختلف قسم کی پارٹیز تھیں جو ایکٹیولی پلے کر رہی تھی اپنا پارٹ انقلاب سے قبل، اور یہ سب کے سب اینٹی شاہ تھے. اور بعض کتب میں مجھے یاد ہے کہ میں نے خود اس کو مطالعہ کیا تو اس وقت تقریباً 70 کے قریب مختلف پارٹیز تھیں. اور اگر کوئی اول انقلاب کے دور کی تصاویر کو دیکھے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ افراد کے جو بہت زیادہ ایکٹیو تھے، جن کو بعد میں مجاہدین خلق کا نام بھی دیا گیا، یہ گروپ سب سے زیادہ ایکٹیو تھا. آپ اگر تصاویر دیکھ لیجئے، ان کے ترانے دیکھ لیجئے، حتی انقلاب کے بعد جو ترانے نشر ہوتے رہے ان میں اکثر ترانے مجاہدین خلق کے گائے. لیکن ان تمام دوسری قوتوں کے ہوتے ہوئے ایک انقلاب کا ایک اسلامی روپ دھار لینا، اور پہلی ہما پرسی جو ہوئی، ریفرنڈم جو ہوا، اس ریفرنڈم میں عوام کا اسلام کے حق میں ووٹ دینا، یہ صرف اور صرف ایک بہترین رہبریت کا نتیجہ تھا. والا ان گروہوں کے ہوتے ہوئے، ان گروپس کے ہوتے ہوئے، اس انقلاب کا اسلامی روپ دھار لینا، اسلامی رنگ اپنے اوپر لے لینا آسان نہ. ٹھیک ہے کہ مذہبی سینٹیمنٹس بہت زیادہ قوی تھے لوگوں میں، عام افراد میں اس کی وجہ سے ایک عملی جوش و جذبہ بھی تھا، لیکن سب سے زیادہ مؤثر جس کا چیز نے اپنا اثر اور رنگ دکھایا ہے وہ وہاں کی رہبریت، اور لوگوں کا رہبریت پہ اعتماد، اور یہ اعتماد آسانی سے ہاتھ میں نہیں آیا تھا. ایک شخص کی سالہا سال کی زندگی اور آئینے کی طرح اس کی زندگی لوگوں کے سامنے، اور اسی زندگی نے لوگوں کو اس کا گرویدہ بنا دیا اور اس کا متی بنا دیا، اور اسی اطاعت کا نتیجہ یہ تھا کہ لوگ اس انقلاب کو جو کوئی بھی رنگ لے سکتا تھا اسے ایک اسلامی رنگ دے دیا گیا، اور اس کے بعد اس انقلاب کو محفوظ رکھا، اور اس میں بہت سے عوامل، اور ابتدا سے ہی جب یہ نہضت کا آغاز ہوا، آپ چلے جائیے مثلا امام کی جلاوطنی کے دور یا اس سے پونسہ خرداد یا اس سے بھی پہلے کے وقت میں، تمام اس ادوار کے اندر جو بات آپ دیکھیں گے وہ یہ ہے کہ لوگ جو تھے وہ رہبر کے پیچھے بہت زیادہ دیوانے تھے، اور اس کی تنہا اور تنہا وجہ ان کا ایک عملی نمونہ تھا جو اس لوگوں کے سامنے. انقلاب وجود میں آ گیا، اس کے بعد کی کہانی آپ کے سامنے ہے، مختلف مراحل اس انقلاب نے طے کیے، 8 سال کی جنگ دیکھی، اور اس جنگ میں مختلف مراحل رہے، خائنوں سے بھی برسر پیکار رہے، اقتصادی جنگ بھی جھیلی،
میدان جنگ میں بھی اسلحے کی جنگ بھی دیکھی ہے, داخلی طور کے اوپر جو کچھ بھی مختلف حرکتیں ہوئیں, مختلف تحریکیں چلیں جن میں بہت سے ایکٹیو گروپس کا جدا ہونا انقلاب سے, وہ بھی رہا. پھر اس کے بعد صلح کا دور آیا. صلح کے دور کے بعد ایک عام حکومتی اور جو تقریباً ثبات پیدا کر گئی وہ ایک دور گزرا. ایک اقتصادی جو بندش تھی اس سے اپنے آپ کو رہائی دلائی, اور آج انقلاب اسلامی ایران ترقی کے مراحل بہت تیزی سے طے کر رہا ہے. بہت شکریہ سر. میں ظاہر ہے کہ ہمیں یہاں پر جو ہے وہ اب ہم ڈائریکٹ اپنے موضوع کی جانب آتے ہیں, چونکہ میں چاہ رہا ہوں کہ ہم ایسا نہ ہو کہ ہم جو ہے وہ پاسٹ کو زیادہ تذکرہ کرتے رہیں اور جو اصل ہمارا موضوع ہے مستقبل اس پر جو ہے وہ ہم نہ آ سکیں. تو ہم جو ہے وہ مستقبل کی جانب آتے ہیں. زائد علی زاہدی صاحب, میں آپ کے پاس ڈائریکٹ آتا ہوں, اور اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ اس وقت جو انقلاب کی پوزیشن ہے آپ کیا دیکھتے ہیں, کہ اگر ہم ایک لسٹ کرنا چاہیں کہ یہ چیلنجز یہ خطرات اس وقت انقلاب کو درپیش ہیں جس سے اس انقلاب کو نبرد آزما ہونا ہے اور کوششیں کرنی ہیں کہ اس کے خلاف جو ہے وہ کوئی نہ کوئی حکمت عملی منائی جائے, اگر ہم صرف اس کو لسٹ کرنا چاہیں پھر ہم اس لسٹ کو ڈسکس کرتے ہیں, تو آپ اس کو کس طرح سے لسٹ کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیکن لسٹ بھی ہم کر دیتے ہیں, لیکن ایک چھوٹی سی چیز کا میں صرف اضافہ کرنا چاہتا ہوں. آغا صالحی نے آپ کے سامنے تفصیل سے بیان کیا کہ انقلاب میں اہم جو رول ہے وہ رہبر انقلاب کا ہوتا ہے, لیکن اس میں ایک چھوٹی سی چیز کا میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ انقلاب میں جس قدر اہم رول لیڈرشپ کا ہوتا ہے اسی قدر اہم رول فالوورشپ کا بھی ہوتا ہے. لوگوں نے اس لیڈر کو قبول کیا, اس کے خاطر قربانیاں دیں, اور اسی طرح اہم رول آئیڈیولوجی کا ہوتا ہے کہ جس بنیاد پر یہ انقلاب آیا. تو حضرت امام خمینی کی شخصیت اور کردار اور ان کا جو کچھ عظمت ہے وہ تو اپنے مقام پر ہے, لیکن خود امام خمینی نے اس انقلاب کو لانے سے بھی کوئی 20-25 سال قبل اس آئیڈیولوجی کو فلوٹ کیا, لے کر آئے سامنے حوضہ علمیہ میں, نجف اشرف میں جب آپ تھے اس زمانے میں, جو آپ نے لیکچرز دیے ولایت فقیہ پر, تو وہ اصل میں انقلاب کی آئیڈیولوجی ہے جس آئیڈیولوجی کی بنیاد پر یہ انقلاب آیا. جب ہم ایک اصطلاح استعمال کرتے ہیں انقلاب اسلامی, جیسے ہم لوگ ڈسکس کر رہے ہیں انقلاب اسلامی کا مستقبل, تو اصل میں انقلاب تو ایک واقعے کا نام ہے, ایک حادثے کا نام ہے کہ جو وقوع پذیر ہوا. یہ حادثہ تو 28 سال پہلے پیش آیا, لیکن اصل میں مستقبل جو ہے وہ انقلاب کا نہیں ہے, اصل میں مستقبل حکومت اسلامی کا ہے, اصل میں مستقبل ولایت فقیہ کا ہے جس کو ہمیں ڈسکس کرنا چاہیے. anyway, یہ تینوں چیزیں اپنے مقام پر اہم ہیں, آئیڈیولوجی بھی, لیڈرشپ بھی اور فالوورشپ بھی. اب یہ انقلاب آیا, آغا صاحب نے بیان کیا مسلسل چیلنجز کا سامنا رہا. ایک ایسا انقلاب کہ جس وقت وہ آیا تو اپنے زمانے کے جو سپر طاقتیں تھیں, مشرق اور مغرب کی طاقتیں, سوشلزم اور کیپٹلزم, ان دونوں کے مقابلے میں آیا, تو ظاہر ہے دونوں طرف سے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا اور پڑ رہا ہے. سر اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت سوشلزم تو برسر پیکار نہیں ہے انقلاب اسلامی سے, لیکن کیپٹلزم کے جس کا سرغنہ امریکہ ہے اس کی جانب سے ہر طرح کا چیلنج انقلاب اسلامی کے سامنے ہے. اس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ کلچرل چیلنج, مثلا انقلاب اسلامی نے آ کے وہ جو کلچر جس کو مغرب دنیا کے تمام ممالک پر امپوز کرنا چاہتا ہے اس کے سامنے ایک چیلنج پیش کیا کہ ہم اس کے مقابلے میں ایک اسلامی کلچر کو لے کر آئیں گے. تو یہ جو چیلنج اسلام دے رہا ہے انہیں, تو وہ بھی اسلام کو ایک چیلنج دے رہے ہیں, اور ان کے درمیان ایک تصادم کی کیفیت ہے. وہ چاہتا ہے کہ اپنے کلچر کو جس طرح سے فوجی جارحیت ہوتی ہے اسی طریقے سے کلچرل انویژن ہوتا ہے, ایک کلچرل اٹیک ہوتا ہے, تو وہ کلچرل اٹیک جو ہے وہ ایران پہ کرنا چاہتا ہے. آپ دیکھیں انٹرنیٹ کے ایسے سائٹس ہیں جس میں ایرانی نوجوانوں کو دعویٰ دی جاتی ہے کہ وہ پارٹیسپیٹ کریں اور وہ مغرب کے رنگ میں رنگ جائیں. اس طرح بے شمار ریڈیو کے چینلز ہیں, کئی ٹی وی کے چینلز ہیں جو چل رہے ہیں ایران کے باہر بارڈرنگ کنٹریز سے, جس کا مقصد ایران کے نوجوانوں کو ان کے اپنے اسلامی کلچر سے نکال کر جو فورن کلچر ہے, جو مغربی کلچر ہے, جو بیہودہ کلچر ہے, اس کا شکار بنانا ہے. ایک بڑا چیلنج جو ہے وہ
कल्चरल चैलेंज है, दूसरे जो हर शख्स समझता है जिस चीज़ को वह है पॉलिटिकल चैलेंजेस। पॉलिटिकल चैलेंज में जाहिर है कि ईरान के मुकाबले में मद्दे मुकाबले जो सबसे बड़ी ताकत और कुव्वत है वो अमेरिका है और इसराइल है, लेकिन असल में उसके पीछे अमेरिका है। अमेरिका पहले ही से इस इनकलाब का मुखालिफ है, इसकी आइडियोलॉजी का मुखालिफ है, उसको ख़त्म कराना चाहता है अपने एजेंडों के जरिए। मसलन सद्दाम ने अगर 8 साल तक जंग लड़ी तो इसके पीछे अमेरिका था जिसने सद्दाम को उकसाया और ये सब कुछ किया। आज भी अमेरिका चाहता है कि ईरान पर उसके पड़ोसी ममालिक के जरिए कुछ ना कुछ कार्रवाई करे और इनकलाब इस्लामी को नुकसान पहुँचाए। एक न्यूक्लियर इशू है, ये अमरीका चाहता है खुद इस पर अटैक कर दे या इसराइल के जरिए ये काम करवा दे। तो फौजी चैलेंजेस के सामने भी है और सकाफती चैलेंजेस के सामने भी है, इकतसादी चैलेंज का सामना भी है कि सिक्योरिटी काउंसिल के जरिए पाबंदी लगा ली जाए उनके ऊपर। पाबंदियाँ कुछ लगाई गई हैं लेकिन वो पाबंदियाँ चूँकि इतनी मौसर नहीं हैं, लिहाजा वो चाहता है मजीद टफ पाबंदियाँ लगाई जाएँ ईरान के ऊपर। तो इकतसादी चैलेंज भी है और सकाफती चैलेंज भी है और फौजी चैलेंज भी है। शेर अभी साहब, आप इसको कुछ अपडेट करना चाहेंगे, कोई इसके अंदर कोई और चैलेंजेस इसमें गिनवाना चाहेंगे तो फिर हम एक एक चैलेंज को जो है वो डिटेल में डिस्कस करते हैं। जितने भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जितने भी चैलेंजेस उन्होंने बयान किए यही असल चैलेंजेस हैं। अब उनकी शक्ल सूरत हर दौर में अलग हो सकती है लेकिन जो सबसे ज़्यादा फोकस करना चाहिए वो इस वक्त पॉलिटिकली है और पॉलिटिकली में जो है वो कोई मिलिटेंट अटैक जो है वो इतना अहम नहीं है जितना जो उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा और मुख्तलिफ किस्म के और हथकंडे हैं। और जो सबसे ज़्यादा अहम मौजू है कि जिसके ऊपर खुद रहबर की बहुत ज़्यादा तकरीरात हैं कि जिस पर आपने एक जगह फरमाया कि ये शकून है, वो कौन सा शकून है कि फरमाया कि ये जो कल्चर अटैक हो रहा है हमारे ऊपर और जिसकी जानब जाहिद अली जाहिद साहब ने तवज्जो दिलवाई, इस वक्त दर्जनों चैनल जैसे हैं कि जिसके ज़रिए से ईरान के नौजवानों को ख़राब किया जा रहा है। अलबत्ता अब ये सवाल आपने चीज़ आएगी लेकिन दूसरी जानब जो अहम तरीन काम है कि जिसकी जानब हमने भी कई जगह तवज्जो दिलाई कि ऐसे हालात में लेके चलना जो है सबसे बड़ा काम है। और जो नज़र आता है वो यही आता है कि जितनी शिद्दत से अटैक हो रहा है उतनी शिद्दत से वो लोग कामयाब नहीं हो रहे हैं। कि जिसकी एक मिसाल जो बाज़ जगह हम पहले भी दे चुके कि इस इलाके में भी वो देखी जा सकती है कि जब सुबह जुमा हो और दुआए मुतबा आप देखें जो लाइफ आ रही हो मुख्तलिफ शहरों से और ये जहन में रखें कि ये वहाँ का जुमा है यानी वहाँ पर उस दिन छुट्टी है और 5 और 6 बजे एक बड़ी तादाद के जिनमें से अक्सरियत नौजवानों की है तो इससे बात वाज़ेह हो जाएगी कि जितना दुश्मन काम करना चाह रहा है वो अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब नहीं हो रहा है। लिहाजा मज़ीद चैलेंज में ऐसी इसके अलावा ये तो एक सकाफती चैलेंज हो गया, इक्तसादी चैलेंज हो गया और पॉलिटिकल चैलेंज यानी हम उसको कहेंगे कि सियासी चैलेंज जो उसका है। मैं ये कह रहा हूँ कि अंदरूनी तौर पर क्या कोई ऐसे खतरात हैं, अंदरूनी तौर पर कोई ऐसी बात है कि जिसमें जो है वो खुद एक चैलेंज बनकर उभर सकता है? अंदरूनी तौर पर जैसे कि शुरू से गुफ्तगू हुई कि इनकलाब के बाद जो है वहाँ पर एक चीज़ जहन में रहे कि जितने भी ग्रुप्स थे वो सारे ग्रुप्स इमाम खुमैनी के गिर्द मजबूरन तो मौजूद थे। मिसाल के तौर पर एक मुजाहिदीन खल्क नाम का ग्रुप था जो बाद में मुनाफिकीन खल्क के नाम से आया, मेहंदी बाजरगान साहब का ग्रुप था, उनके अलावा कम्युनिस्ट थे, सोशलिस्ट थे, लिबरल लोग थे। ये लोग ये समझते थे कि हम इमाम खुमैनी को स्क्रीन से हटा देंगे और इनकी जो मर्जाइत की वजह से शाह के खिलाफ हमने इनको इस्तेमाल किया है हम इनको इस्तेमाल करके हटा देंगे। ठीक, लिहाजा वो एलिमेंट ये समझना कि बिल्कुल ख़त्म हो गए ऐसा नहीं है। सही, अब वो मुमकिन है कहीं किसी जगह सर बैठ कर इनकलाब को नुकसान पहुँचाते हों और ये वो चीज़ है कि इसके बारे में ज़हनी तौर पर तैयार रहना चाहिए। अलबत्ता इस चीज़ के बारे में हमने हमेशा इस चीज़ को बयान किया कि नज़र हमारी रहबरियत पर रहनी चाहिए। अगर मुख्तलिफ वजारतों या मुख्तलिफ वज़ीरों या मुख्तलिफ अफराद के ऊपर रहेगी तो ये प्रॉब्लम आ सकती है लेकिन अगर हमारा कॉन्टेक्ट हमेशा रहबर से रहेगा तो फिर ये लोग कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। सही, ये हमारे लिए भी यही काम है जो हमें अंजाम देना है और खुद ईरान में रहने वाले भी जितने इदारे हैं उनका भी वाहिद सोल्यूशन अगर इनकलाब को बचाना है और सही गाइडलाइंस रहबर से लेनी है तो उसका सिर्फ एक तरीका है। अगर एक बात और भी है कि ईरान के खिलाफ एक मीडिया वॉर भी है,
یعنی پروپیگنڈا وار جس کو کہتے ہیں, اور یہ اس زمانے میں جنگ کا ایک نیا طریقہ ہے, اٹس اے ٹائپ آف وار. اب طریقہ کہ سوویت یونین پر امریکہ نے کوئی بم نہیں گرایا, لیکن سوویت یونین جو ہے وہ ڈس انٹیگریٹ ہو گیا, تو اس کے پیچھے ایک تو ان کے اقتصادی مسائل تھے, دوسری طرف امریکن پروپیگنڈا تھا کنٹینیوسلی. اس وقت بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک میڈیا وار ہے ایران کے خلاف. مثال کے طور پر ایران پر لگائے جانے والے پے در پے الزامات, اصل کراس بارڈر ٹیررزم عراق کے اندر, عراق کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس میں سے اس کا الزام ایران پر دینا کہ ایران اندرونی معاملات میں عراق کے یہ سب کچھ کرا رہا ہے, یا عراق کے اندر کوئی شیعہ ملیٹنٹ گروپس ہے جس کو ایران سپورٹ کر رہا ہے, اسپانسر کر رہا ہے, یا مثلا ایران جو ہے وہ حزب اللہ کو اسلحہ دے رہا ہے, تربیت دے رہا ہے اور اکسا رہا ہے کہ وہ اسرائیل پر اٹیک کرے, یا لبنان کے اوپر اپنا ہولڈ قائم کرے اور لبنان کے اندر موجود جو دوسرے گروپس ہیں ان کے اوپر حاوی ہو جائے, یا مثلا ایران پر الزام ہے کہ وہ حماس کو اسلحہ دے رہا ہے اور ٹریننگ دے رہا ہے تاکہ وہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز اپنا جو ہے وہ فلسطین کے اندر اور اسرائیل کے اندر جاری رکھ سکے, یا ایران پر مثلا الزام ہے کہ وہ سیریا کو سپورٹ کر رہا ہے اور سیریا جو ہے وہ لبنان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہا ہے, اور امریکہ کے اصطلاح میں سیریا از ون آف دی ایول آف ایکسس. اسی طریقے سے ایران پر الزام ہے کہ وہ جو ایک پولیٹیکل نارمز ہے, انٹرنیشنل کلچر ہے پولیٹیکل, اس کے برخلاف ایرانی صدر جو ہے وہ بہت اگریسو ایٹیٹیوڈ کا حامل ہے اور وہ ایسے ریمارکس دے رہا ہے جو شاید لوگوں کے مطابق ڈپلومیٹک نارمز کے خلاف ہے. یہ ساری چیزیں ٹھیک ایک میڈیا کے ذریعے اس کو پروپیگیٹ کیا جا رہا ہے کنٹینیوسلی اور لوگوں کو سنایا جا رہا ہے, بتایا جا رہا ہے, یہ ایک بڑا چیلنج ہے, اور اس کا جواب ایران کیا دے رہا ہے اس پہ بات ہے. اور سب چار موٹی موٹی چیزیں آ گئی ہیں, میں اعلیٰ صاحب آپ سے گزارش کروں گا کہ کلچرل پرابلم جو آ رہا ہے, یہ کلچرل چیلنج جو ہے, آپ کے خیال میں یہ کلچرل چیلنج سے جو اس وقت حکومت فعلی ہے وہ اس کو کس طریقے سے نمٹ رہی, اور کیا جس طریقے سے جو اقدامات اس وقت حکومت کر رہی ہے اس سے آپ کو لگتا ہے کہ یہ آگے جا کر جو ہے وہ اس کو قابو پا لے گی, نہیں پا سکے گی, کیا خطرات آپ کو لگتے ہیں, اس سے آپ کی کیا روشنی ڈالیں گے؟ ٹھیک, سب سے پہلے تو ایک بات ذہن میں ہم رکھیں کہ یہ گفتگو ہم مستقبل کے بارے میں ہم کیوں بیٹھ کے کر رہے ہیں, ایران کا انقلاب ہم کیوں بیٹھ کر اس بارے میں گفتگو کر رہے ہیں؟ دیکھیں, کسی بھی مرض کے لیے پہلے بیماری کے علاج کے لیے ضروری ہے کہ بیماری کی تشخیص دی جائے. اگر ہم اپنے آپ کو سالم رکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دیکھیں کہ کون سی چیزیں ہمیں نقصان پہنچا سکتی ہیں. اس ساری گفتگو جو ہو رہی ہے وہ اسی عنوان کے تحت ہو رہی ہے کہ انقلاب فقط ایرانیوں کا نہیں ہے, انقلاب تمام عالم تشیع کا, بلکہ اس سے زیادہ گلوبلی جانا چاہیں تو کہیں تمام مسلمین جہان کا. اور اگر انقلاب کو کوئی نقصان پہنچتا ہے تو یہ نقصان فقط انقلاب کا نقصان نہیں ہے, یہ ہم سب کا نقصان ہے, تمام مسلم. لہذا ہمارے لیے یہ گفتگو ویلڈ اس اعتبار سے کہ ہم دیکھیں کہ اگر اس انقلاب کو محفوظ رکھنا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ اس انقلاب کو متصل کریں انقلاب امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف سے, تو اس کی حفاظت میں ہم سب کو سہیم ہونا پڑے گا, ہم سب کو حصہ لینا پڑے گا, اور اس حصہ لینے کے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ ہمیں کن خطرات کا سامنا ہے, یہ انقلاب کن خطرات سے دو چار ہے اور ان خطرات سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں. یہی وہ بحث تھی جس کے لیے شاید یہ موضوع رکھا گیا. مجھ سے سوال ہوا ہے کہ کلچرل اٹیک جو ہو رہا ہے, تہاجم فرہنگی کا نام جس کو وہاں ایران میں دیا گیا, کیا ایران کے اندر انقلاب کے لیے اس سے بچاؤ کا کوئی ہتھیار ان کے پاس موجود ہے, وہ کیسے بچ سکتے ہیں؟ سب سے پہلی چیز جو ہے وہ ان کا قانون اساسی, ان کا آئین نامہ جو ہے, ان کی جو حکومت کا جو ڈھانچہ ہے, اصل انقلاب کی جو اصل تھیم ہے وہ اتنی قوی اور اتنی سالڈ ہے
کہ وہ سب سے بڑا سپر ہے, سب سے بڑی ڈھال ہے ان تمام چیزوں کی. دیکھیے وہاں پر حکومتی نظام ٹھیک ہے کہ انتخابی ہے, جو عملی حکومت چلتی ہے وہ انتخاب سے آتی ہے, رئیس جمہور وہاں کا پریسیڈنٹ انتخاب سے آتا ہے, پارلیمنٹ انتخاب سے آتی ہے, سینیٹرز کی مجلس خبرگان انتخاب سے آتی ہے. کرائٹیریا ہے ضرور ان کے لیے, ایک باقاعدہ چارٹ چوب ایک بنایا گیا ہے ان کے لیے, ایک شرائط سخت رکھی گئی ہیں, ایک الیکشن کمیشن ہے جو ان شرائط کو جو ہے وہ مانیٹر کرتا ہے کہ جو کینڈیڈیٹس ہیں اس میں یہ صلاحیتیں ہیں یا نہیں, یہ تمام چیزیں موجود ہیں. لیکن ان سب کے اوپر ایک اور دو اور باڈیز رکھی گئی, ایک ہے شورای نگہبان اور ایک ہے رہبریت. یہ ان سب کے اوپر رکھی گئی, یہ ڈائریکٹلی عام طور کے اوپر حکومتی کاموں میں شرکت نہیں کرتے, یا کر دخالت نہیں کرتی کہ آپ نے یہ اکانومی پالیسی کیوں بنائی, آپ جو ہے پولیٹیکلی یہ انسٹانس کیوں لے رہے ہیں. عام طور پہ وہ اس معاملات میں ڈائریکٹلی انٹرفیئر نہیں کرتے, لیکن ان کا کام نظارت ہے, مانیٹرنگ. اور اس کی جو شرائط ہیں اور اس کی جو افراد جو اس میں انتخاب ہوتے ہیں ان کی اندر جو شرائط ہیں, وہ شرائط پورے نظام کو حفظ کرنے کے لیے کافی ہیں. شورا نگہبان 6 افراد کے اوپر مشتمل کمیٹی ہے, تمام افراد کا مستحد ہونا ضروری ہے, عادل ہونا ضروری ہے, سوجھ بوجھ کا رکھنا ضروری ہے. تقریباً ایسی ہی شرائط رہبریت کے لیے بھی وہاں پر ضروری ہے, اجتہاد لازم ہے, سیاسی سوجھ بوجھ لازم ہے, اور عدالت بھی لازم ہے. اور یہ وہ چیز ہے کہ جو معاشرے کو سالم رکھنے کے لیے بہت ہی زیادہ سالڈ. اگر کہیں پر بھی معاشرے کے اندر کسی قسم کا جھول, ڈیفالٹ یا کوئی بھی ایسی چیز وہ دکھائی دے گی, وہ فوراً اس کے اوپر کیا کریں گے, یہ مانیٹری ٹیم جو ہے وہ فوراً اس کے اوپر ایکشن لیں. کوئی کام وہاں پر قانون اساسی کے مخالفت میں ہو جائے, کوئی قانون پارلیمنٹ پاس کر دے, کوئی اسٹریٹجی حکومت بنا لے, شورا نگہبان کی ذمہ داری. شورا نگہبان سے اگر چوک جائے بات, رہبریت کی ذمہ داری. اور ان کی عدالت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ کوئی ایسا کام نہ ہونے دیں کہ جو انقلاب کی روح کو نقصان پہنچائے, اور انقلاب کی روح دین اسلام کے علاوہ کچھ نہیں, قرآن و سنت کے علاوہ اور آئمہ علیہ السلام کی سیرت کے علاوہ وہاں کچھ نہیں, وہ ہے ہی یہی اس کی روح. اور اسی روح کی حفاظت یہ شخصیات کرتی ہیں, یہ دو مین باڈیز کرتی ہیں, باقی تو ثوابدید کے اوپر اسٹریٹجیز بناتی ہیں. لیکن ان اسٹریٹجیز کو تطبیق کون دیتا ہے, اس کے اوپر صحت کی مہر کون لگاتا ہے, یہ دو مین باڈیز لگاتے ہیں. اگر کوئی کلچرل اٹیک بھی آ رہا ہے تو اس کلچرل اٹیک کا مقابلہ سب سے پہلے تو ان دو کی ذمہ داری بنتی ہے, اور یہ اپنی ذمہ داریاں وہ بنحو احسن انجام دے رہے ہیں, یہ ایک بہت بڑا عنصر ہے. دوسری چیز جو وہاں پر کلچرل اٹیک میں جو مقابلہ کر پاتی ہے وہ ان کی اپنی اسلامی ثقافت. دیکھیے اسلام ایران کے ساتھ عجین ہے, آپ اگر ایران کی تاریخ کو دیکھ لیجئے کہ جب سے یہ مسلمان ہوئے, یہ اسلام کو سرسختانہ انہوں نے قبول کیا, اور اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ اگر تاریخ ایران میں اگر آپ چلے جائیے تو قوم ایرانی جو ہے وہ ابتدا میں تشیع کی طرف تمایل نہیں رکھتی, کئی سال وہ نکلے ہیں کہ جب وہ تشیع کی طرف متمایل ہوئی, لیکن جب تشیع کی جانب نہ تھی تب بھی اگر آپ ان کو دیکھیں تو وہ مذہب عامہ پر رہتے ہوئے بھی سرسخت تھے اس وقت. اس کی آپ مثال دیکھنا چاہیں تو ان کی کتب ستہ دیکھ لیجئے, 4 کتابیں لکھنے والے ایرانی ہیں. تفاسیر کی ان کی بڑی کتابیں دیکھ لیجئے, ان میں سے اکثریت آپ کو ایرانیوں کی ملے گی. اور یہی حال اس وقت ہے کہ جب ایران کے اندر تشیع آیا, تشیع کے آتے ہی اگر آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے تو آپ دیکھیں گے کہ سرسختانہ جس قوم نے تشیع کی خدمت کی ہے علمی لحاظ سے وہ ہے ایرانی قوم. اور آج بھی اگر آپ مرجعیت کی تعداد میں دیکھ لیجئے سب سے زیادہ آپ کو سر فہرست ایرانی قوم ملے.
تو یہ ہمیشہ سے ان کے درمیان ایک یہ مذہبی سینٹیمنٹس رہے ہیں اور حتیٰ اس کا اثر و رسوخ ان کی زبان تک پر آ گیا. اس کی ایک چھوٹی سی مثال یہ ہے کہ زمان شاہ کے اندر ایک کوشش کی گئی تھی کہ اسلامی کلمات کو فارسی زبان سے حذف کر دیا جائے. مثلا کلمہ یہ وضو کو ہٹانے کے لیے انہوں نے فارسی کا نیم البدل لے کر آئے دست آپ, یہ نیم البدل لے کر آئے. اسی طرح مختلف کلمات کے لیے جو اسلامی کلمات تھے ان کو ریپلیس کی کوشش کی فارسی اصطلاحات کے ذریعے, لیکن عوام نے اس کو فوری طور پر رد کر دیا. آج بھی جب یعنی گزشتہ پریزیڈنٹ کے دور میں بہت زیادہ ایران کے فارسی زبان کا نعرہ نکلا اور انہوں نے کوشش کی کہ جو فارن ورڈز ہیں ان کی زبان کے اندر ان کو نکال بھار کریں, مثلا ہیلی کاپٹر کی جگہ انہوں نے کہا بالگر, یہ لفظ استعمال کر, لیکن انہوں نے بھی مذہبی اصطلاحات کو نہیں چھیڑا. انہوں نے فقط وہ اصطلاحات کو چھیڑا کہ جو مثلا انگریزی زبان سے آئی ہوئی, انہوں نے اس کو تو تبدیل کیا لیکن وضو غسل اس قسم کے الفاظ کے اندر ہاتھ نہیں ڈالا. یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ عوام اب بھی مذہبی سینٹیمنٹس ان کے اندر قوی, اور خود یہ مذہبی سینٹیمنٹس کا قوی ہونا بہت بڑا معنی بنتا ہے اس بات کے لیے کہ وہ کیا ہے اس کلچرل اٹیک کا مقابلہ کر. تیسری چیز ان کے پاس میڈیا کا ہتھیار, ہماری طرح یہاں میڈیا ہر ایک کے ہاتھ میں جیسے آ گیا ہے اب اور جس طرح چاہے اس میڈیا کو یوز کر رہے ہیں, ایران میں اب بھی ایسا نہیں. ایران میں اب بھی میڈیا جو ہے وہ گورنمنٹ کے یعنی رہبریت کے تحت نظر اور حکومت کے تحت نظر کام کرتا ہے, اور باقاعدہ رہبر کا ایک نمائندہ وہاں پر ہوتا ہے اور اس نمائندے کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ میڈیا سے ہر اس چیز کو حذف کرے اور ہر اس چیز کو تعدیل کرے کہ جو نقصان دہ ہو سکتی ہے. باقاعدہ پینلز ہیں وہاں پر, اور یہ میڈیا کا کام فقط ریڈیو اور ٹی وی اور سینما کی حد تک نہیں, حتیٰ پرنٹ میڈیا کے اندر بھی ان کی یہاں سخت اسٹریٹجیز اس کے بارے میں موجود ہیں. البتہ بھول چوک ہوتی ہے اور بڑے کام کے اندر خطا کا عنصر ہمیشہ موجود ہے, چاہے میں ہوں چاہے آپ ہوں چاہے کوئی اور, اور یہ ہمیشہ سے رہا. میں کل کوئی مثال اٹھا کے لیا ہے کہ جی فلاں فلم بن گئی اور یہ فلاں فلم قطعاً مخالف اسلام تھی اور ایران میں بنی اور مثلا سنیما ہالز پر بھی گئی. ہوا ہے ایسا, میں نہیں کہتا نہیں ہوا, لیکن جب بہت بڑا کام ہوتا ہے تو اس میں خطائیں ہوتی ہیں, لیکن کوشش ضرور رہی ہے کہ 100% نتیجہ ملے, تو 100% اگر حاصل نہ ہو سکا تو 80-90% یقیناً انہوں نے نتیجہ حاصل کیا. میں نے اس سال تو موفق نہیں ہو سکا, لیکن سال گزشتہ ماہ رمضان کے اندر انہوں نے کچھ ٹی وی سیریلز چلائی تھی. اصل اگر محتوائی میٹر کے حساب سے اگر ان ٹی وی سیریلز کو اگر آپ ایران کی دیکھیں, متاسفانہ یہاں پر ہمارے یہاں انگریزی سیکھنے کا تو بڑا رواج ہے لیکن اسلامی زبانیں یعنی وہ زبانیں کہ جس میں ہمارے پاس اسلامک مٹیریل ملتا ہے اس کو سیکھنے کا کوئی رواج نہیں اور کوئی تشویق و ترغیب بھی نہیں کرتا, متاسفانہ یہ ہے. ہمارے دوست تھے وہ انڈیا کے تھے, وہ بیچارے اس بات پر رو رہے تھے کہ جی میری بیٹی پوچھوں کہ ایران میں کئی سال رہ کر گئے تھے, فارسی تو بول سکتی ہے, اس کا کوئی وہاں پر انڈیا کے اندر کوئی قیمت اس کی قیمت ارزش ماننے کو تیار نہیں, لیکن وہاں پر انگریزی زبان کی بڑی قیمت ہے. ان کو اس بات کا رونا تھا, انہیں افسوس تھا اس بات, اور یہی معاشرہ ہم نے بنایا ہوا ہے کہ ہم اسلامی زبانوں سے دور کر رہے ہیں اپنے آپ کو. ہم افتخار نہیں کرتے, فخر نہیں کرتے کہ مجھے فارسی آتی ہے مجھے عربی آتی ہے, کہ ہم منابع اسلامی سے فوری طور کے اوپر جو ہے ان کو ڈائریکٹلی لے سکتے ہیں. لیکن اگر آپ وہ ہو سکتا ہوتا تو ان سیریلز کو دیکھیں, اس میں اسلامی آئیڈیولوجی کو کس انداز سے پیش کیا گیا, اور یہ تہاجم فرہنگی کے مقابلے میں ایک اٹیک تھا ان کی جانب سے. ٹھیک ہے سر, میں تھوڑا سا اگر شہریار صاحب اسی کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہوئے, چونکہ یہاں اب ایک تھوڑا سا میں اس کو ملانا چاہوں گا ہمارے اپنے ماحول کے اعتبار سے. کچھ چیزیں ایران کے اندر وہاں جو لوگ کر رہے ہیں ان کی ثقافت کی وجہ سے کر رہے ہیں, یہاں سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کا وہاں جانا بہت زیادہ ہے,
جیسے ہماری عادت ہے کہ ایک مسلمان جو بھی کوئی کام کر رہا ہوتا ہے ہم یہ کہتے ہیں کہ جی اسلام نے کیا یہ کہا ہے. وہی پرابلم یہاں کے لوگوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے, جب وہ وہاں جاتے ہیں ان کی ملاقات کسی ڈرائیور کے ساتھ ہو گئی, ان کی ملاقات کسی اور کے ساتھ ہو گئی, انہوں نے کچھ عورتوں کو جو ہے وہ دیکھ لیا کہ جی بیانا سر ہے, وہ یہ کہتے ہیں جی ایران میں بھی تو چونکہ یہ ہو رہا ہے تو پھر یہاں کیوں نہیں ہے. اس کو آپ کیسے ڈیفائن کریں گے؟ یہ چیز پہلے بھی آغا سالی نے بیان کر دی کہ ہماری نظر ہونی چاہیے ہمارے قانون اساسی کے اوپر. اب اگر وہاں قانون میں کوئی چیز حرام ہے تو وہ حرام ہے, اب اگر پبلک میں سے کوئی شخص کام انجام دیتا ہے تو وہ ہمارے لیے کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو اتنی اہمیت دیں. البتہ دیکھنا یہ ہوگا کیا پبلک اگر کوئی حرام کام کر رہی ہے تو گورنمنٹ نے کیا اس کو اجازت دی ہے, کیا اس کی تشویق کی ہے, کیا ان کے لیے راہوں کو کھولا ہے. اگر ایسا ہوتا تو قطعاً غلط ہے. اور ساتھ میں یہ چیز ذہن میں رہے کہ اگر اس میں تمام عالم اسلام میں جرائم کا ریشو نکالا جائے تو شاید سب سے کم اس وقت ایران میں ہے, اور وجہ یہ ہے یا اگر دوسرے نمبر میں نام آتا ہے سعودی عرب کا آتا ہے. البتہ جو سعودی عرب کا نام لیا گیا وہ اس اعتبار سے کہ وہاں پر جو اسلامی سزائیں ہیں وہ تو قرآن ہی کے مطابق ہیں, اس وقت وہاں کی حکومت کی تائید نہیں ہو رہی, لیکن جو ہاں وہاں پر اسلامی سزائیں وہ حکومت اس قرآن کے مطابق ہیں اور اس وقت ایران میں بھی قرآن کے مطابق سزائیں, لہٰذا جرائم کا ریشو وہاں پر بہت کم ہے. حکومت اسلامی کا کام یہ ہے کہ وہ فسق اور فجور اور گناہ ان ساری راہوں کو بند کرے, حلال اسلام کو جو ہے وہ آسان کرے, سزاؤں کو جو ہے وہ جاری کرے. لیکن یہ چیز ذہن میں رہے کہ انسان اپنی فطرت سے کبھی ہٹتا نہیں ہے, یا گناہ کی جانب جو اس کا تمایل ہے وہ عام طور پہ رہتا ہے. یہ گناہوں کا سلسلہ تمام انبیاء کے دور میں رہا, تمام اوصیاء کے دور میں رہا. لہٰذا اگر آج بھی کوئی یہ کہے بالفرض کہ جی ہم فلاں ایرانی کے گئے اور اس نے انگور کی شراب بنا کے ہمیں پلا دی, یا وہ کہیں سے چھپا کے باہر سے شراب لے آیا تھا اس کے گھر میں شراب چلی, ممکن ہے یہ چیزیں ہوتی ہوں, اور یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ تمام انبیاء کے دور میں بھی ممکن ہیں. اور اس قانون کو اسلام نے بنایا ہی اس لیے ہے, اور قرآن میں یہ قانون نازل ہی اسی لیے ہوا ہے کہ اسلامی معاشرے میں بھی کوئی شخص انڈیویجولی یہ کام کر سکتا ہے. غیر اسلامی اور اسلامی معاشرے کا فرق یہ ہے کہ وہاں پر فرد کر سکتا ہے اسلامی معاشرے میں, لیکن اسلامی حکومت اس کی سپورٹر نہیں ہوگی. جیسے آج پاکستان میں آپ دیکھیں کہ یہاں پر پہلے گفتگو شروع ہوئی حقوق نسواں بل کے اوپر, جس میں کھل کے قرآن کی بعض جگہ مخالفت ہوئی. اگلا جو موضوع آیا تھا کہ جس کے لیے دوبارہ استعمال کیا استعمار نے جیو ٹی وی کو, وہ کون سا موضوع تھا؟ وہ موضوع تھا شراب کا, کہ جن لوگوں نے شاید بڑی جلدی کی تھی اور اس کو اب روک دیا ہے, ممکن ہے کہ یہ شراب کا کام یا اور دیگر عیاشیوں کا کام دو تین سال کے بعد شروع ہو. لہذا جو شراب کی گفتگو شروع ہوئی ضمناً عرض ہو, تو وہاں پر بحث یہی تھی کہ اگر پاکستان میں شراب ہوتی تو لوگ ہیروئن نہ پیتے. لہٰذا اس کا جواب ہمیں بعض محافل میں یہی دیا کہ اس وقت سب سے زیادہ ڈیمانڈ ہیروئن کی اور چرس کی اور دیگر چیزوں کی یورپ اور امریکہ میں ہے, جبکہ وہاں پر شراب آزاد ہے. اگر وہاں پر اس کی ڈیمانڈ نہ ہوتی تو پھر یہ بہانہ بنایا جاتا پاکستان کے لیے. خیر یہ ایک مثال ہو گئی. لہٰذا حکومت اسلامی کا کام یہ ہے کہ وہ حرام کو پروموٹ نہ کریں, حرام کو لوگ جو یہاں سے جاتے ہیں وہ یاد رکھیں کہ ہمارے لیے جو آئیڈیل ہے عوام نہیں ہے, ہمارے لیے جو آئیڈیل ہے وہاں پر حکومت ہے, قانون ہے, علماء ہے, رہبریت ہے. وہاں پر آپ کو ایک عیسائی بھی مل سکتا ہے. ہم خود تہران میں بعض دفعہ چرچ گئے, وہاں پر ہمیں احساس ہوا کہ عجب یہی ساری خواتین اور مرد جو ہیں روڈوں پہ اس وقت انقلاب کے خلاف بولتے ہیں, تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اس وقت تہران کا کوئی مسلمان بول رہا ہے. وہاں پر یہودی بھی ہیں, وہاں پر بہائی ہیں ایک بڑی تعداد میں کہ جن کو بالکل بین کیا ہوا ہے, وہاں پر دیگر مذاہب اسلامی ہیں کہ جن کو باہر سے پیسہ آ رہا ہے, وہاں پر بعض ایسی تنظیمیں ہیں کہ جو بین کر دی گئی تھیں, اب ان کا سارا کام روڈوں پہ ہو رہا ہے. وہ روڈ پہ ملتے ہیں کسی آدمی سے, کبھی عالم دین کی توہین کرتے ہیں, کبھی اسلام کا مذاق بناتے ہیں, کبھی کوئی اور چیز کرتے ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ ان چیزوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے, اور نگاہ ہماری ہونی چاہیے ہمیشہ اسلام کی جانب. اور یہاں پر میں چیز کو عرض کروں گا کہ وہ موضوع سے ہٹ کے, البتہ اس چیز کو میں اس عنوان سے بیان کر رہا ہوں کہ ہم کتنا سو رہے تھے انقلاب سے پہلے, کہ جو چینج آیا ہے, جیسے کہ ابھی انقلاب کے بارے میں بات ہوئی, تو ایک اہم چینج کہ جس کی جانب توجہ رکھنی چاہیے کہ امام خمینی نے جو کام کیا وہ شیعوں کے لیے محض نہیں کیا. اور ایک چیز کو قطعاً ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اسلام کی بیداری اور اسلام کی خدمت سوائے اہل بیت علیہم السلام کے
اور ان ہستیوں کے کہ جو اہل بیت علیہ السلام سے وابستہ ہیں کوئی نہیں کر سکتا. لہذا بعد رسول اللہ جتنے چیلنج اسلام کو تھے وہ اہل بیت علیہ السلام نے ان کو حل کیا اپنی تعلیمات کے ذریعے. اور آج اگر آپ دیکھیں کہ جب دنیا پوری کفر کی جانب جا رہی تھی اس وقت اور اسلامی ممالک بھی تھے, کہیں پر یہ بات نہیں ہو رہی تھی حکومت اسلامی کی, قانون اسلامی کی, اسلامک بینکنگ کی, اسلامک انشورنس کی. یہ کیا وجہ ہے کہ ایک مجتہد, ایک مرجع مکتب تشیع کا, ایک نائب امام, ایک سید اٹھتا ہے اور اس کے بعد پوری قوم مسلمین کو ایک راہ پہ لگا دیتا ہے کہ اب سب کو فکر اسلام کی. اب ایک جانب اس کو ذہن میں رکھیں کہ مسئلہ فقط اسلام کا نہیں تھا, اس سے بڑھ کر ہے. لہٰذا یہ مقدمتا بیان کیا کہ انقلاب اسلامی ایران کو فقط شیعوں کے لیے یا اسلام کے لیے نہ دیکھیں بلکہ حتیٰ تمام انسانوں کے لیے دیکھیں. ایک چیز آپ کے سامنے مختصر بیان ہو, امام خمینی کا جو اہم ترین کام تھا وہ اگر آپ تصور کریں کہ آپ جب آئے ہیں تو نہ آپ کوئی پارلیمنٹ کے ممبر تھے, نہ سینٹ کے تھے, نہ کبھی وزیر تھے, نہ صدر تھے. 17 سال نجف میں جلا وطن رہے, اس سے پہلے ترکی میں رہے, اس کے بعد 3.5 مہینے تقریباً فرانس میں رہے. آتے ہی آپ نے حکومت سنبھالی ہے, لیکن جو سب سے اہم کام انجام دیا ہے کہ جس کا تعلق اس مسئلے سے ہے کہ آپ نے پوری انسانیت کو بیدار کیا, وہ کیا کام تھا؟ لا شرقیہ ولا غربیہ, نہ ہم جائیں گے رشین لابی میں نہ ہم جائیں گے امریکن لابی میں. یہ ایک معجزے سے کم نہیں ہے کہ 75 سے 80 سال کی عمر کا ایک شخص کہ جو کبھی سیاست میں پریکٹیکلی داخل نہیں رہا آتے ہی وہ کہتا ہے لا شرقیہ ولا غربیہ, نہ کمیونسٹ لابی نہ امریکن لابی. اور جب یہ جملہ کہا ہے کہ ملتیں اپنے آپ کو آزاد کریں, تو یاد رکھیں آج جو دنیا کا کلچر بنا ہے کہ لوگ اپنے آپ کو امریکن یا رشین, رشیا تو الحمدللہ ختم ہو گیا, انشاءاللہ امریکہ بھی ختم ہوگا, امریکہ کے پرچم جل رہے ہیں آج, جو امریکہ کا جہاں کوئی وزیر جاتا ہے اس کے خلاف مظاہرے ہوتے ہیں, یہ یاد رکھیں یہ سارا کام خود ہماری مرجعیت کا ہے. اور آج جو مسلمان ہو یا غیر مسلمان ہو, جس کے ذہن میں یہ چیز آ گئی کہ ہمارے ملک کو آزاد ہونا چاہیے, کسی سے ڈکٹیشن نہیں لینا چاہیے, ممکن ہے پریکٹیکلی یہ ہو رہا ہو, لیکن ممالک آج کل یہ دعویٰ کھل کے نہیں کر سکتے کہ ہم امریکہ کے ہاتھ میں. یہ جو بیداری ہے یہ پوری دنیا کے انسانوں کے لیے امام خمینی کا اہم ترین کام تھا. اور یاد رکھیں کہ اس وقت جو ایران کے خلاف ہو رہا ہے وہ اسی لیے ہو رہا ہے کیونکہ تمام انسانوں کی بیداری اس وقت ایران کے ذریعے سے لکھی ہے. ایران کا مسئلہ اگر صرف شیعہ سنی ہوتا تو اتنا زیادہ مسئلہ نہ ہوتا, یہ پورے انسانوں کی بیداری کا سلسلہ ہے. بہت شکریہ زیدی صاحب. جو کلچرل پوائنٹ آف ویو پہ بات ہوئی اس میں ایسا لگتا ہے کہ چونکہ ایک پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ پولیٹیکل پریشر آیا تو ایرانی قوم جو ہے وہ اس کو برداشت کر لے گی, نبردازمہ ہو جائے گی. اگر فار ایگزامپل خدا نہ خواستہ وار وغیرہ کی گئی, یہ اندر سے اور مقتدر ہو جائیں گے, ان کو اور جو ہے وہ صحیح جواب دیں گے. لیکن یہ اندرونی جو یہ ثقافتی جو پرابلم ہے, اگر یہ ایسی چیز ہے جو اگر خدا نہ خواستہ کنٹرول میں نہیں آیا تو جو ہے وہ اندر سے جو ہے وہ پرابلم کھڑی ہو سکتی ہے. اس سے آپ کتنا اتفاق کرتے ہیں کہ کیا لگتا ہے آپ کو کہ کیا یہ ایک ایسی چیز ہے؟ میرا بھی یہی خیال ہے کہ سب سے مشکل محاذ جو ہے وہ ثقافتی محاذ ہے, سب سے مشکل ہے. اور اس میں کئی مشکلات ہیں. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ایران ہو یا کوئی بھی ایسا ملک ہو, اس زمانے میں جب کہ دنیا ایک گلوبل ولیج بن گئی ہے, آپ اپنی نوجوان نسل کو, بچوں کو یا اپنی عوام کو دنیا سے کاٹ کے نہیں رکھ سکتے. یعنی آپ پابندیاں لگا کر ان کو محبوس نہیں کر سکتے. جیسے کہ ابھی بات ہوئی کہ ایران میں بھی قوانین پر عمل درآمد کرنے میں کافی سختی ہے. ایک ٹیم ہم لوگ لے کر گئے تھے نوجوانوں کا, تو مشہد مقدس میں بسیجیوں کے کمانڈر تھے, ان کا وزٹ کرنے کے لیے ہم گئے اور کچھ کئی باتیں ہوئیں. تو انہوں نے کہا آپ لوگ کچھ سوال کرنا چاہتے ہیں ہمارے بچوں سے, انہوں نے کہا سوال کرنا چاہتے ہیں. تو بچے اوائڈ کر رہے تھے, لڑکے تھے جوان, اوائڈ کر رہے تھے, وہ بار بار اکساتے رہے, نہیں آپ کچھ پوچھیں آپ لوگ. تو میں نے کہا کہ اصل میں یہ کچھ سوال کرنا چاہ رہے ہیں لیکن کر نہیں رہے ہیں یہ. اور وہ سوال یہ ہے کہ انقلاب اسلامی کے بعد جو ماحول ہے یہاں قائم ہوا تھا, اس میں شاید ایسا ماحول ان کو نظر نہیں آیا تھا جو آج بعض لوگ شکایت کرتے ہیں. مثلا کوئی خاتون جا رہی ہے اس کے تھوڑا سا بال نظر آ رہا ہے, بے حجابی تو نہیں ہے لیکن بد حجابی جس کو کہتے ہیں, خود ایران میں بد حجابی کہتے ہیں کہ تھوڑا سا کسی کے بال نظر آ رہا ہے فرض کریں.
تو یہ چیزیں دیکھ کر ہمارے نوجوان جب جاتے ہیں تو یہ توقع نہیں کرتے کہ ایک اسلامی ریاست میں شاید ان کو یہ چیزیں نظر آئیں۔ اس پر انہوں نے بہت خوبصورت جواب دیا، میں اسی لیے اس واقعے کو دہرا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ اور اس طرح کی اور چیزیں جو ہیں وہ اگر ہم ریاستی سطح پر چاہیں تو ایک دن میں بین کر سکتے ہیں، کوئی مشکل کام نہیں ہے، لیکن ہم اس ملک کو سعودی عرب نہیں بنانا چاہتے، یا طالبان نہیں بنانا چاہتے، ہم اس کو سعودی عرب نہیں بنانا چاہتے کہ اسلام کو بھی بائی فورس امپوز کرے لوگوں کے اوپر کہ آپ کو بس اس طرح شکل میں نکلنا ہے ورنہ نہیں نکلنا ہے۔ ہم نے اس کے کچھ اور طریقے اختیار کیے ہوئے ہیں۔ وہ طریقہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے پورے ایجوکیشن سسٹم کو ریفارم کیا ہے۔ ہم نے اپنے ایجوکیشن سسٹم کے اندر جو اسلامک ویلیوز ہیں، جو ہماری کلچرل ویلیوز ہیں، جو اسلامک ویلیوز ہیں، اس کو انٹروڈیوس کیا ہے اور ان کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں تاکہ یہ بچے اسلام کو اپنے مسائل کا حل سمجھیں، اسلام کا درد محسوس کریں، اسلام سے عشق کریں، محبت کریں اور ارادے اور اختیار کے ساتھ اسلامک کلچر کو اڈاپٹ کریں۔ ہم نے اپنے میڈیا کا استعمال کیا ہے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے، تو میڈیا کے ذریعے لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے اور وہ اس چیز کو محسوس کریں اور سمجھیں کہ اسلامک ویلیوز میں ان کے لیے دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے۔ یعنی اس طریقے سے ہم چاہتے ہیں یہاں پر اسلام کو لے کر آئیں، اور الحمدللہ اس میں زیادہ کامیابی ہے، اس میں قبولیت زیادہ ہے، اس کے اندر بغاوت نہیں آتی ہے۔ اگر ہم بائی فورس کریں گے تو انہوں نے ایک مثال دی اس زمانے کی، کہنے کے مثال کے تحت آتا ہے، وہ بات ہوئی تھی سعودی عرب میں، انہوں نے کہا دیکھیں سعودی عرب کے اندر ایسے موبائل فونز پر پابندی لگا دی گئی کہ جس میں موویز چل سکتی تھی یا کیمرے ہوتے تھے۔ ایک مرتبہ آرڈر آیا اوپر سے اور دوسرے دن مارکیٹ سے سارے کیمرے غائب ہو گئے۔ تو اس طریقے سے چاہیں تو ہم بھی کر سکتے ہیں بہت سے اقدام، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ اس طریقے سے اقدام ہو کہ بعد میں باہر سے چونکہ مسلسل پروپیگنڈا ہو رہا ہے لہذا نوجوانوں کے اندر بغاوت آئے۔ لہذا مناسب طریقہ یہ ہے کہ ان کو ایجوکیٹ کیا جائے، ان کی تربیت کیا جائے اور اس کے بعد ان کو اسلامک کلچر کی جو اہمیت اور افادیت ہے وہ سمجھایا جائے، ارادے اور اختیار کے ساتھ وہ اڈاپٹ کریں، اور اس میں میرا خیال ہے ان کو زیادہ کامیابی بھی حاصل ہو رہی ہے اور اس کے اندر پرسسٹنسی ہے، اس کے اندر جو ہے وہ آپ دیکھیں گے زیادہ استقامت کا وہ مظاہرہ کر سکتے ہیں۔ بائی فورس اگر کیا جائے گا تو اس سے بغاوت کا اندیشہ پیدا ہوتا ہے۔ اور یہ جو جی تھوڑا سا چینج کرتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، پولیٹیکل اس پہ آتے ہیں، جو پولیٹیکل اس وقت جو خطرات ہیں، چیلنجز ہیں، اس سے نبرد آزما ہونے کے لیے موجودہ گورنمنٹ جو ہے وہ کیا اقدامات کر رہی ہے، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ جی وہ کس حد تک جو ہے وہ اس میں کامیاب ہے؟ پولیٹیکل سے مراد آپ کی بین الاقوامی سیاست؟ بین الاقوامی سیاست کے بعد بین الاقوامی سیاست میں جو ایران پر دباؤ ہے، براہ راست امریکہ کا دباؤ ہے، ٹھیک ہے، ابھی میں یہاں آنے سے پہلے بھی ٹی وی میں دیکھ رہا تھا، ایک سلائڈ چل رہا تھا کہ ایران پر مزید دباؤ بڑھایا جائے گا، تو یہ جو دباؤ ہے یہ ہمارا آپ دیکھ رہے ہیں، یہ دباؤ بڑھ بھی رہا ہے مسلسل، لیکن جس استقامت کے ساتھ ایران اس وقت کھڑا ہوا ہے، جتنا اچھا رسپانس اس نے دیا ہے، جس قدر اس نے چیلنجز کا مقابلہ کیا ہے، واقعی بہت کمال ہے۔ یعنی آپ یہ دیکھیے کہ امریکہ سے اس کا تصادم بھی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ایران میں انقلاب جب آیا تھا، آپ جانتے ہیں کہ امریکہ تو ہے ہی مخالف، لیکن بیشتر یورپ کے ممالک نے بھی ایران سے اپنے تعلقات خراب کر لیے، سلمان روسی کا مسئلہ آیا، بیشتر یورپ کے ممالک نے اپنے سفیر واپس بلا لیے، یعنی کیفیت کم و بیش اس طرح ہو گئی۔ لیکن آج اگر آپ دیکھیں ایران کی پالیٹکس، اسپیشلی جو فارن پالیسی ہے اس کی کامیابی، آپ یہ دیکھیے کہ بیشتر یورپین کنٹریز سے ایران کے تعلقات اچھے ہیں۔ نیوکلیئر ایشو کے اوپر امریکہ نے اس قدر پریشر کے باوجود ابھی تک سیکیورٹی کونسل سے بہت سخت پابندی نہیں لگ سکی، جو لگی تو وہ بہت معمولی ہے، اس سے ان کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑا۔ کنٹینیوسلی آئی آئی اے کے مذاکرات جاری ہیں، کبھی ادھر بات جاتی ہے، کبھی ادھر آتی ہے، اور خود جو مذاکرات کار ہیں وہ کہتے ہیں کہ ایرانیوں سے ڈائلاگ کرنا بہت مشکل کام ہے، اور واقعی مشکل کام ہے، کیونکہ اتنا زبردست ان کا پوائنٹ آف ویو ہے، اتنی اچھی پالیسی، اتنی بیلنس پالیسی ہے کہ ٹیبل ٹاک میں کوئی ان کو شکست دے نہیں سکتا۔ کیونکہ مثال کے طور پر نیوکلیئر ایشوز پر آپ دیکھ لیں، انہوں نے این پی ٹی پہ سائن کیا ہوا ہے، ایکسٹرا پروٹوکول پہ سائن کیا ہوا ہے، آئی اے ای اے کے تمام تقاضوں کو وہ پورا کر رہے ہیں، بس امریکہ کی ایک زیڈ ہے کہ نہیں وہ ایٹم بم بنا لے گا، وہ کہہ رہے ہیں ہر طرح کی یقین دہانی ہم کرانے کو تیار ہیں، لیکن اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس ٹیکنالوجی پر ہمارا دسترس ہمارے نہ ہو تو ہم اس پہ کمپرومائز نہیں کریں گے۔ یہ میرا خیال ہے سب سے بڑا پریشر اس وقت یہ تھا، لیکن ایران نے سروائیو کیا ہے، اب بھی سروائیو کر رہا ہے، آئی اے ای اے دوبارہ مذاکرات کے لیے آمادہ ہو گئی ہے، ساتھ ہی ساتھ وہ دھمکی بھی دیتے رہتے ہیں، مثلا وہ کہتے ہیں ہم این پی ٹی سے باہر نکل جائیں گے، ٹھیک ہے، دھمکی بھی دے رہے ہیں،
اور ساتھ ساتھ مذاکرات بھی کر رہے ہیں اور پریشر کو انہوں نے ساتھ میں کم بھی کیا اپنے اوپر سے. تو یہ ایک بیلنسڈ فارن پالیسی کا نتیجہ ہے. ایران کے آس پاس کے ممالک کے حوالے سے جو ان کے اوپر الزامات ہیں اس کے لیے آپ دیکھیں کہ عراق کے حوالے سے جب ایران سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ آپ اس میٹنگ میں آئیے کہ عراق کے اندر امن قائم کرنے کے لیے, ایران اس میں شرکت کرتا ہے. خود رہبر معظم نے کہا شرکت کرنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نہیں چاہتے کہ عراق کے اندر بدامنی ہو, ہم تو چاہتے ہیں کہ عراق کے اندر امن امان ہو. اس کے لیے اگر ہم کوئی رول پلے کر سکتے ہیں موسٹ ویلکم, کوئی بات نہیں. امریکہ ہمارا دشمن ہے لیکن عراق کی بہتری کے لیے ہم اس کے ساتھ ایک ٹیبل پر بیٹھنے کو تیار ہیں. تو یہ ساری چیزیں وہ ہیں کہ جو ایک بیلنس فورن پالیسی کی وجہ سے ہے. سعودی عرب سے ایران کے تعلقات خراب ہو گئے تھے, کافی کشیدہ تھے, لیکن اب دیکھیں اب سعودی عرب سے ایران کے تعلقات کافی بہتر ہو گئے ہیں, یعنی وہ والی ہاسٹیلٹی نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ایک اچھے فورن پالیسی کا نتیجہ ہوتی ہیں. صرف امریکہ ہے جو ضد پہ آڑا ہوا ہے, ظاہر ہے, اس لیے اس سے مذاکرات نہیں ہو سکتے. اور سب سارے ملکوں کے تعلقات ہو گئے, پاکستان اور ایران کے تعلقات میں اگر کچھ پاکستان ایران کے تعلقات ہر دور میں اچھے رہے ہیں. پاکستان کے اوپر ایک پریشر ہوتا ہے, اصل میں پاکستان کے اوپر امریکہ کی طرف سے مسلسل یہ پریشر ہوتا ہے کہ ایران کے ساتھ اتنے تعلقات نہ بڑھائے جائیں. ابھی گیس پائپ لائن کے ایشو پر دیکھیں, اس میں پاکستان کا بھی مفاد ہے, ایران کا بھی مفاد ہے, انڈیا کا بھی مفاد ہے, لیکن امریکہ کو اس پر تشویش ہے, تکلیف ہے. حالانکہ پاکستان کا اپنا مفاد اسی چیز میں ہے. ویسے تو الحمدللہ ابھی تک پاکستانی گورنمنٹ نے اس کو ایکسیپٹ کیا اور کہا ہے کہ ہم اس پہ کمپرومائز نہیں کریں گے, امریکہ پریشر کو ہم اس پر قبول نہیں کریں گے. لیکن امریکہ مسلسل پریشر پاکستان کے اوپر ڈالتا رہتا ہے کہ وہ ایران سے اتنے اچھے تعلقات نہ قائم کرے. پاکستانی حکومت آج سے نہیں, جب سے پاکستان بنا ہے اس وقت سے ایران سے پاکستان کے تعلقات بہت اچھے رہے ہیں اور الحمدللہ اچھے ہی ہیں. پاکستان پر جو پریشر آتا ہے اس کی وجہ بنیادی یہ ہے کہ پاکستان ایران کے پڑوس میں ہے, پاکستان میں ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ شیعوں کی رہتی ہے, اس کے علاوہ پاکستان کے جو غیر شیعہ مسلمان ہیں وہ انقلاب اسلامی سے متاثر ہیں, اور وہ پاکستان کے اندر جو اسلامی تحریکیں ہیں وہ ایران سے انسپائر ہیں, وزٹ کرتی رہتی ہیں, جماعت اسلامی ہیں, مولانا فضل الرحمان کی پارٹی ہے, جتنے بھی ہیں آپ دیکھیں گے ایران سے انسپائر ہیں وہ لوگ اور وزٹ کرتے رہتے ہیں. خصوصاً ایران کی فلسطین کے بارے میں جو پالیسیز ہیں اس کی وجہ سے پاکستان, دنیا بھر کی جو اسلامی تحریکیں ہیں وہ ایران کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں صرف اس لیے ہے کہ بیلنس فورن پالیسی ہے, ورنہ میرا خیال ہے کہ امریکہ تو یہ چاہتا ہے کہ ایران پر جس طرح صدام نے حملہ کیا اس طرح پاکستان بھی حملہ کر دے. بہت شکریہ. ارے سالے, ایک تو آپ کے لیے ایک میسج آیا تھا, وہ پڑھ دوں کہ ایک جب آپ تقریر فرما رہے تھے تو ایک میسج آیا تھا کہ الفاظ جو آپ استعمال کر رہے ہیں وہ بڑے بھاری الفاظ ہیں, سمجھنے میں جو ہے وہ شکایا. میں نے کہا کہ آپ تک یہ پہنچا دوں. چونکہ اب میں یہ چاہ رہا ہوں کہ ہم 10 منٹ کے اندر یا 5 سے 7 منٹ کے اندر اپنے اس کو اپنی ٹاپک کو ہم ختم کر کے وہ سوالات کا ایک بھرمار ہے, کوشش کریں گے کہ لوگوں کے سوالات بھی جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ انٹرٹین کریں. دو چیزیں رہ گئیں پولیٹیکل, انہوں نے کہہ دیا. آپ اگر ہم اقتصادی اکنامیکل حالات کے اوپر دیکھتے ہیں تو اگر آپ مختصر کو بتانا چاہیں, اور آیا صاحب آپ بھی تھوڑا سا تیار رہیے گا اسی میں آپ کو. دیکھیں ایران کی اگر آپ جغرافیائی حالت دیکھیں اور کنڈیشن کو دیکھیں اور اس کے ذخائر کو دیکھیں, اس کے پاس وافر مقدار میں زمین ہے, وافر مقدار میں پانی ہے, اور نیچرل ریسورسز کے حوالے سے غنی ترین ممالک میں سے ایک, چاہے وہ انرجی ریسورسز ہوں, چاہے وہ فوڈ یوٹیلیٹیز ہوں, ہر چیز کے لحاظ سے ایران اقتصادی طور کے اوپر تقریباً خود کفی. لہذا آج کے دور میں پولیٹیکل آئسولیشن مشکل ہے اور اکانومیکل آئسولیشن تو اس سے بھی زیادہ مشکل ہے. وجہ یہ ہے کہ آج کل کے جو بین الاقوامی طور کے اوپر جو تعلقات ہیں وہ ضرورت اور تقاضے کی بنیاد کے اوپر ہوتے ہیں, اور ضرورتیں اس قدر وسیع ہو چکی ہیں اور ارتباطات اتنے نزدیک ہو چکے ہیں دنیا کے کہ جی اگر آپ ایک چھوٹی سی خبر آ جاتی ہے کہ جی نائجیریا کی مثلا آئل کی پائپ لائن پھٹ گئی تو جی آئل کے پرائسز جو ہیں وہ شوٹ اپ کر جاتی ہیں. اگر اسے یعنی آئسولیشن تو ممکن ہے نہیں, اگر آئسولیٹ کر بھی دیا جائے تو وہ سال ہر سال جو ہے وہ اپنی زندگی کو آگے بڑھا سکتا,
کہ بغیر اس کے کہ وہ کس باہر سے اسے کوئی چیز منگانے کی ضرورت پیش آ. ممکن ہے آج سے تقریباً 20 سال قبل 25 سال قبل ایران کے لیے کام مشکل تھا. کیوں؟ انقلاب تازہ آیا تھا, ابھی اچھے اور برے افراد کی تمیز نہیں تھی, خائن افراد موجود تھے, اندر کی جو پبلک تھی, لوکل جو پبلک تھی, وہ تربیت یافتہ نہیں تھی. مجھے یاد ہے کہ جب میں یہاں سے ایران گیا تو قوم اور تہران کے بیچ کی سڑک جلائی جا رہی تھی. کیوں جلائی جا رہی تھی؟ اس لیے کہ جی جو دام بچھایا گیا تھا وہ غلط بچھا دیا گیا تھا. کوشش کی گئی کہ جی ہم اپنے خود کے پاس خود کفائی تک پہنچنے کے لیے خود یہ کام کریں, غلطی ہو گئی, تجربہ کیا غلط نکلا, جلانا پڑ گیا پورا دام. کیونکہ شاہ نے شاہ کے دور کے اندر ہمیشہ اتنا وابستہ کر دیا گیا تھا ایران کے عوام کو اور قوم کو کہ ان کو ہر چیز کے لیے باہر سے اسپیشلسٹ بلوانے پڑتے تھے, ماہر افراد انہیں باہر سے بلوانے پڑتے. لیکن آج 28 سال گزرنے کے بعد آج ایران اپنا ایروپلین خود بنا رہا ہے, اپنا ہیلی کاپٹر خود بنا رہا ہے, میزائلز کی ٹیکنالوجی اس نے حاصل کی ہے, ایگریکلچر پروڈکٹس میں وہ آگے ہے. یہ جو نیوکلیئر ایشو چلا ہوا ہے اس کی وجہ صرف خوف و خطر ان کو ایٹم بم سے نہیں ہے, ورنہ تو رہبر کہہ کر آ گئے کہ یہ ہمارے یہاں بنانا ہی حرام ہے. ایٹم بم کو بنانا ہی, ماس ڈسٹرکشن کے جتنے بھی ویپنز ہیں یہ تو بنانا ہی اسلام میں حرام ہے. مگر یہ کہ خاص ضرورت کا تقاضا ہو جائے مقابلے میں مصر کی صورت میں, وَإِلَّا ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن کا بنانا ہی اسلام کے اندر اصلا جائز نہیں ہے. اور اس عدالت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ یہ کام نہ کریں اور کبھی کریں گے بھی نہیں. مسئلہ وہ نہیں ہے, مسئلہ ہے چرخے سوخت کا, انرجی سائیکل کا مسئلہ ہے وہاں پر. وہ یہ نہیں چاہتے کہ ایران کے پاس ایٹامک انرجی سائیکل کی ٹیکنالوجی اسے حاصل ہو جائے, کیونکہ اگر وہ یہ کام حاصل کر لیتا ہے تو انرجی کے اندر آج سے 100 سال بعد بھی, کیونکہ ایران کے جو شناختہ شدہ ذخائر ہیں تیل کے ان کی عمر 70 سال ہے, زیادہ سے زیادہ 70 سال کے بعد ایران کے پاس تیل کے ذخائر شاید نہ ہو, البتہ گیس کے ذخائر تقریباً اس کے پاس دنیا کے اندر شاید دوسرا ملک ہے گیس کے ذخائر کے تشت شدہ ذخائر کے اعتبار سے, لیکن آئل کے ذخیرہ اس کا بالآخر بی پایان نہیں ہے, بالآخر ختم ہونے والا ہے. لیکن اگر یہ نیوکلیئر انرجی سائیکل کا اسے چرخے سوخت کی جو فیسلٹی ہے ٹیکنالوجی اسے حاصل ہو جاتی ہے تو پھر وہ اس زمین میں کسی کا محتاج نہیں رہے گا. اس سے بڑھ کر ان کو خطرہ یہ ہے کہ کہیں اگر اس نے یہ ٹیکنالوجی باہر دے دی تو بہت سے وہ ممالک کے جن کو ان استکباری طاقتوں نے اپنا غلام بنایا ہوا ہے اس کی غلامی سے نکل جائیں. یہ وہ وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے یہ ایٹامک انرجی کے پیچھے اتنا چل رہی ہے, ورنہ اور کوئی بڑے ہنر کا کام نہیں ہے. جب پاکستان جیسا ملک بھی ایٹم بم بنا سکتا ہے اس فقر کے ساتھ, تو ایران کے پاس جو اتنی وسائل موجود ہیں اس کے لیے کام بہت آسان تر ہے. لیکن مسئلہ فقط یہ ہے کہ جس ٹیکنالوجی کے اوپر ایران ہاتھ رکھنا چاہ رہا ہے وہ ٹیکنالوجی اسے حاصل نہیں کرنے دینا چاہ رہا ہے, کیونکہ اس ٹیکنالوجی کے بڑے فائدے اور سب سے بڑا خطرہ ان کو یہ ہے کہ یہ ٹیکنالوجی کل شام کو جا سکتی ہے, کل لبنان کو جا سکتی ہے, کل کسی تھرڈ ورلڈ کی کسی بھی کنٹری کو جا سکتی ہے, اور وہ ان کے لیے یہ ہے کہ وہ اقتصادی طور کے اوپر مستقل ہو جائیں گے اور ان کا استقلال ان کی استکباری جو خواہشات ہیں ان کو پورا ہونے سے روک دے گا. بہت شکریہ. ہاں سر, مین جو فوکس کیا آغا صالحی نے وہ یہ کہ خود کفالت کی طرف جانے پہ ایران جو ہے وہ زیادہ زور دے رہا ہے تاکہ وہ اقتصادی چیلنجز کا مقابلہ کر سکے. آپ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ ہم اس کے بعد کوسچن آنسر پہ آتے ہیں. تقریباً یہی گفتگو ہے. انقلاب سے پہلے جو شاہ کا طریقہ کار تھا وہ تقریباً آج کل کا جو یو اے ای وغیرہ ہے کہ ساری چیزیں امپورٹ ہو رہی تھیں. مثال کے طور پہ ایران میں بعض دفعہ مشکلات آتی ہیں. انقلاب کے بعد جو پہلا انہوں نے کام کیا آبی ذخائر کے اوپر کام کیا, اس کے علاوہ جو ہے وہ کاشتکاری پہ توجہ دی. پہلے زیادہ توجہ صرف پیٹرولیم پہ تھی, ساتھ میں گیس پہ تھی. اب جب یہ سلسلہ آگے بڑھتا جا رہا ہے تو بالآخر اب جو ہے وہ زراعت میں ماشاءاللہ خود کفیل ہیں. اب ایسا نہیں ہے کہ ہر چیز باہر سے آئے. مثال کے طور پہ بعض دفعہ پرابلم ہوتا ہے, ایک دفعہ میں یاد انڈوں اور مرغیوں کا پرابلم آیا تو آغا رفسنجانی نے واضح فرمایا کہ ایسا تم چائنا سے لا سکتے ہیں, سلسلہ شروع کر سکتے ہیں, لیکن آئندہ ہمیشہ کے لیے محتاج ہو جائیں گے.
اور اگر ہم باہر سے لائیں گے تو ہمیں سستی پڑیں گی، اور ہم اگر خود اس کو فارم بنا کے آگے لائیں گے تو فی الحال ہمیں مہنگی پڑیں گی، لیکن تدریجاً یہ ہماری مشکلات ہمیشہ کے لیے حل ہو جائیں گی۔ ان چیزوں کو بھی ہمیشہ میں ایشو بنایا گیا، مثال کے طور پہ کہ جی شاہ کے زمانے میں مرغی اتنی تھی، ان مولویوں نے مرغی مہنگی کر دی مثلا۔ اب یہ چیز ایک غریب عوام کے لیے، پریشان لوگوں کے لیے، ایک زائر کے لیے واقعاً مرغی مہنگی ہے۔ اب وہ یہ نہیں سوچتے کہ یہ چیز چائنا سے لے کے وہ کہیں اور سے لے کے آسان کر سکتے ہیں، لیکن اس کو ایک طویل المدت پروگرام کے ذریعے سے ایسا کہ جس طرح سے آج پاکستان ہے خود کفیل ہے، ایسا کیا جائے، ظاہر ہے اس میں ٹائم لگے گا۔ ابھی جو ایک بڑا اچھا کام احمد نجات صاحب نے انجام دیا، اور وہ ممکن ہے بعض مومنین کی توجہ نہ ہو، وہ ہے کہ پیٹرول کی وہاں پر جو ہے وہ کوٹا بندی ہو گئی ہے۔ صحیح۔ اب اگر اس کو آپ اس عنوان سے دیکھیں کہ ایک ایسا ملک کے جو تیسرے چوتھے نمبر پہ ہے اور اتنے بڑے وہاں پر ذخائر ہیں، آج عالم یہ ہے کہ وہاں پیٹرول پمپ کے اوپر کارڈ لگے ہوئے ہیں کہ آپ پیٹرول پمپ پہ اپنا کارڈ ڈالیں، آپ کو ہر مہینے کارڈ ملے گا، جو پرائیویٹ گاڑیاں ہیں ان کے لیے مخصوص ہے، جو موٹر سائیکلز ہیں ان کے لیے مخصوص ہے، جو ٹیکسیز ہیں ان کے لیے مخصوص ہے کہ آپ کو اتنا پیٹرول ملے گا۔ اب اگر اس کو بظاہر دیکھیں تو کیا محسوس ہو رہا ہے کہ جی ایران آج یہاں پہنچ گیا کہ وہاں پر اپنے لیے عوام کے لیے بھی تیل نہیں ہے، کوٹا سسٹم ہے، لیکن یہ جو انہوں نے کام کیا ہے، یاد رکھیں اس پہ بعض دفعہ لوگوں کے اعتراضات بھی ہوئے، انٹرویوز بھی آئے، لیکن یہ جو انہوں نے کام کیا ہے یہ اس اعتبار سے کیا ہے کہ جو کام امریکہ یا دشمن کر رہا ہے کہ اپنے پیٹرول کو سیف رکھا ہوا ہے، ایران نے کم سے کم دوسروں کے پیٹرول کے اوپر حملہ کر کے اپنے یرغمال نہیں بنایا، بلکہ اپنے پیٹرول کے اوپر جو ہے کوٹا بندی کر دی، اور ساتھ میں کہا ہے کہ گاڑیوں والے تدریجاً تیار ہو جائیں، انہیں قرضہ بھی دیں گے سی این جی کے لیے۔ یہ کس چیز کا سلسلہ ہے کہ اپنے نیچرل ریسورسز کو بچایا جائے، انرجی کو بچایا جائے، کیونکہ جو آئندہ کا زمانہ ہے وہ بلا شک ایسا زمانہ ہے کہ جس وقت انرجی کی پرابلم ہوگی۔ استعماری طاقتیں جہاں آج بالکل یرغمال بنا رہی ہیں، کل ایسا ہوگا کہ تیل بھی نہیں ہوگا، کل گیس بھی نہیں ہوگی۔ بعض ممالک ایسے ہیں کہ وہاں پر جو ہے وہ سولر سسٹم بھی کام نہیں کر سکتے، بعض ممالک میں اتنی ہوا نہیں ہے کہ ہوا والے سسٹم کام کر سکیں، اس وقت ان کا ایک الگ تہاجم کا سلسلہ چلے گا، یہ لوگوں کو یرغمال بنائیں گے۔ کس کے بیس پہ؟ انرجی کے بیس پہ۔ لہٰذا آج جو ایران نے اسٹینڈ لیا ہے ایٹامک انرجی کے اوپر، یہ یاد رکھیں آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے، نہ فقط شیعوں کے لیے، نہ فقط دیگر مذاہب اسلامی کے لیے، بلکہ پوری عالم انسانیت کے لیے ایک بہترین عمل ہوگا۔ بہت شکریہ نظیر۔ اگر آپ لوگ جو ہے وہ ایک مرتبہ بارہ ضرور ضرور پڑھ لوں تو ہم جو ہے وہ کوشچن آنسر کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ AAT017 غلط پارک کی ہوئی، اگر اس سے پلیز جو ہے وہ ہٹا دیں، یہ تو سوال ہی بن گیا۔ میں پہلے سے جو ہے وہ آپ حضرات سے معذرت کر لوں کہ مجھے لگتا نہیں ہے کہ ہم تمام سوالات کے جوابات جو ہیں وہ دے پائیں گے۔ ہم کوشش کریں گے کہ جتنے زیادہ سوالات کے جوابات جو ہیں وہ اپنے پینل سے لے سکیں، وہ جو ہیں وہ انٹرٹین کر سکیں، اس کو انٹرٹین کرنے کی کوشش کریں گے۔ پینل سے میری گزارش ہوگی کہ اگر جتنا زیادہ ہم اس کو کنکریٹ اور ٹو دا پوائنٹ جوابات دیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ سوالات کے جوابات دے سکیں۔ اب جہاں کسی سوال میں اگر کسی کو خاص جو ہے وہ مخاطب کیا گیا ہے تو ہم ان سے پوچھیں گے، ورنہ پھر ہم جو ہے وہ سوالات لیتے جائیں گے۔ پہلا سوال آرا زاہدی صاحب، اسلامی انقلاب کے صدر کا کہنا ہے کہ اگر امریکہ نے ایران پر حملہ کیا تو ہم اسرائیل کو سفید سے مٹا دیں گے، کیا ایسا ممکن ہے، اور مٹائیں گے تو کیسے مٹائیں گے؟